درود کی سجود کی یہی امان ہے، فاطمہ کے واسطے قرآن ہے، یہ وجود انبیاء کی جان ہے، میرا حسین سلامت رکھے۔ درود کی سجود کی یہی امان ہے، فاطمہ کے واسطے قرآن ہے، یہ وجود انبیاء کی جان ہے، میرا حسین۔ پاڑی اللہ دے دیکھ رہے مالک دونوں سب، میرا حسین اللہ تعالی زندگی کرے۔ دیکھو نارا مار، میں بالکل موڈی پڑھ رہے نارا مارنا تو پور دکھتی ہے، میں نے نارا مالک تنو سلامت رکھے۔ کوئی ایسی گل نہیں ہے، سورج ایتھے آ جائے، میں ذکر حسین کر رہے ہیں، بندہ جیندہ ہوئے سا لوے تے نوکر پڑے نبی داشک دے، وہ بولے نہ میں کافیاں گھر رکھے گھر نہ بہنے ہو، میں دعا لئیے میں خدمت کی تھی، میں بسم اللہ کرا، لوگ آ دن حسین کربلا چاہے کیوں، جتنے میرے سنی بھائی سن دے پئے ہو، نہ ماتم کرو نہ اپنے گھر تک لاؤ، مگر جو شام کو اپنے گھر جاوے نا تو دل حسین دا شکریہ ضرور ادا کرو۔ مالک تو سلامت رکھے، میرا حسین بادشاہ ایویں کر، تو تے کیا دو بادشاہاں دی جنگ گئی، ایک جیت گیا ایک ہار گئے، حسین کربلا آئے کیوں آئے کیوں آئے کیوں، تینوں پتہ نہیں میرا حسین ایویں کربلا ہی آیا، نا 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 نا، ایسے کربلا میں میرا پیر چھا گیا، ماں بہن کا سمجھ میں حیا بھی آ گیا، حسین بادشاہ حسین امام حسین حسین نے سنا، حسین نے کہا میرے نبی، مالک تو سلام، مالک تو سلام، اللہ تعالی تواڈی اللہ زندگی کرے، مالک تو سلامت رکھے، ایسے کربلا میں میرا پیر چھا گیا، ماں بہن کا سمجھ میں حیا بھی آ گیا، او ایسے کربلا میں پیر چھا گیا، جھوٹے مرشدوں کا ہر مرید مٹ گیا، مار کر حسین کو یزید مٹ گیا، حسین حسین یزید یزید اہل بیت کے دشمن سے لانے، اللہ تعالی مالک اس طرح اضافہ فرمائے، مطمئن ہو گیا قرآن کی قسم، مطمئن ہو گیا، اللہ تعالی جی نہیں کرے فضائل دا شیر جعفر، اور قلم نور نال دامن حور تے لکھنا دا شیر ہے، قرآن کی قسم چاچا جی، بابا جی دعا فرمانا، نو محرم کر فضائل پڑھ رہے، کربلا دا میدان عورتیں مل کے آلیا سین کو لا گئی، بی بی 9 لاکھ فوج آ گئی، بی بی آخر پھر کیا ہوا، یہ 9 کروڑ ہو، بی بی 9 لاکھ فوج بڑی ہو دیئے، بی بی آخر جڑیاں جان دیا تمہیں پتہ ہے جڑیاں نہیں جان دیا، آؤ میں تیرے بڑا تعارف کرواواں، اے باوے 9 لاکھ ہوئے پھر کیا ہو گیا، جو خدا کا گھر ہے وہی گھر ہمارا ہے، ان کی ساتھ نسلوں پہ بھی گھر ہمارا ہے، نسلوں پہ بھی ڈر ہمارا ہے، ہو جو خدا
لگن اے میں کر کے دے بس اکو ہی ہریالی پسند ہے بابا جی دی ایک پسند ہے قصیدہ میرے بزرگاں دا میرے بابا جی دا جی جناب دا بھی پیر مرید دا پسند سخیا حسین سخیا حسین سخیا حسین سخیا حسین سخیا حسین سلامت رکھے آباد و شاد رہو ہن بھی ویلے تہاڈی اللہ زندگی کرے تہاڈی اللہ زندگی کرے آباد و شاد رہو جتھے جتھے میری آواز جا رہی ہے چوبی گھنٹے ایک واری یا حسین ضرور ایک دفعہ ضرور آخیا کر کیوں کیوں بالکل ٹائم قریب ہے ظہور جی بچے نے کوئی اللہ زندگی کرے مالک تنو سلامت رکھے آباد و شاد رہو موری آئے نے پچھو پچھو پانی دین آئے نے میں کی پڑھنا تہاڈی اللہ زندگی کرے میرا مل ویک تبرک لے کے جا رہے ماں دیکھو میں تہن گزارش کرا اتھے جتنا عقیدہ مضبوط ہو سی اتنی خیر مل سی مالک تہن سلامت رکھے آباد و شاد رہو زندہ و سلامت رہو ایک دفعہ ضرور یا حسین آکھی کیوں ٹائم بالکل قریب آیا نہیں آیا نہیں کوئی
میرا محمد بولتا نہیں جب تک میں نہ کھا اس بات ارشاد انا مدینۃ العلم علی بابوہا میں نمدا شہر ہاں علی اس کا دروازہ ہے تے پھر بندے دا پتر بن دروازے دے رستے آ کندا تے پڑا لے چوروں نے نہیں ہر گیا علی علی ہر گیا جی میں سب کے جاوا مینوں سمجھ نہیں آئی اچھا جی برداشت کرنا اگر جی گل میں کر رہا نہ ہو ذمہ دار ہر جا علی علی موسیٰ تو بہتر ہے